مجلس کا آغاز حدیث قصہ سے ہو چکا ہے. مولانا علی جناب مولانا امتیاز صاحب کر چکے ہیں حدیث قصہ سے مجلس کا آغاز. تمام اہل محلہ سے گزارش ہے کہ جلد سے جلد تشریف لے آئیں. اب حدیث قصہ کا چند لفظوں میں ہم آپ کو پورا نچوڑ آپ کی خدمت پیش کرنے جا رہے ہیں. نام سر کا سہارا دیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام تعریفیں اس خدا کے لیے جس کے پہلے کوئی نہ تھا اور ایسا آخر جس کے بعد کوئی نہ ہوگا, جس کو دیکھنے سے دیکھنے والوں کی نگاہ قاصر ہو, جس کی تعریف کرنے سے ثنا کرنے والوں کی عقل عاجز ہے, جس نے اپنی مخلوقات کو بنا کسی مادی میٹر نمونے کے جس اندازے پیدا کرنا چاہے ایجاد کر دیا, پھر اس کو اپنی راہ محبت پہ ابھارا, پھر اس کو اپنے بتائے ہوئے راستے پہ چلایا, اس نے ہر روح کے لیے ایک روزی مقرر کر دی. وہ جس کو زیادہ دیتا ہے اس کو کوئی کم نہیں کر سکتا, وہ جس کو کم دیتا ہے اس کو کوئی زیادہ نہیں کر سکتا. تمام تعریفیں اس خدا کے لیے جس کے پہلے کوئی نہ تھا اور ایسا آخر جس کے بعد کوئی نہ ہوگا. اس نے اپنے بندوں کو اپنی حمد و شکر کا طریقہ بتلایا, اور اگر یہ طریقہ کار نہ بتلاتا, یہ طریقہ کار روک لیتا, یہ اور یہ بندے نے ایک نیا سوال سار دیجیے. تمام تعریفیں اس خدا کے لیے جس کے پہلے کوئی نہ تھا اور ایسا آخر جس کے بعد کوئی نہ ہوگا. اس نے اپنے بندوں کو اپنی حمد و شکر کا طریقہ بتلایا, اور اگر یہ طریقے کا نہ بتلاتا, یہ طریقے کا روک لیتا, یہ بندے اس کی نعمتوں میں فراغبانی سے بسر کرتے رہتے. اگر کہیں ایسا ہوتا تو جیسا کہ ہم نے موقع کتاب قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ہے, یہ تو بس چوپائے ہوتے بلکہ ان سے بھی زیادہ گمراہ. تمام تعریفیں اس خدا کے لیے جس کے پہلے کوئی نہ تھا اور ایسا آخر جس کے بعد کوئی نہ ہوگا. میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا, میں نے چاہا میں پہچانا جاؤں, میں جیسی چاہا اس کے 14 خزانے اس کے سامنے سجدہ ریز ہو گئے. ایک نعرہ صلوات. بس ان 14 خزانوں کی محبت میں, 14 معصومین کی محبت میں, محمد علی فاطمہ حسن حسین السلام کی محبت میں, اس کن فیکن کے مالک نے اس پوری کائنات کو خلق کر دیا. تمام تعریفیں اس خدا کے لیے جس کے پہلے کوئی نہ تھا اور ایسا آخر جس کے بعد کوئی نہ ہوگا. یہ تو ہم نے عربی کی جو حدیث کی صاحب سن رہے تھے, وہ کچھ لوگ سمجھ رہے تھے, کچھ لوگ نہیں سمجھ رہے تھے, اس کا نچوڑ ہم نے آپ کی نظر پیش کر دیا. اب چار مصرے اس کے بعد اتر جائیں گے, اس کے بعد پھر جب خان صاحب بلائیں گے تب اس کے بعد اپنے اشعار پیش کریں گے. چار مصرے آپ کے نظر پیش کرنے جا رہے ہیں. پورے قرآن کا نچوڑ سبع مثانی میں ہے, پورے قرآن کا نچوڑ سبع مثانی میں ہے. سارا درس انسانیت کربلا تیری کہانی میں ہے, سارا درس انسانیت کربلا تیری کہانی میں ہے. ارے کیا نہیں ہے خدا کی حمد و ثنا میں طاہر, پورے دین کا نچوڑ ہماری پیش کہانی میں ہے. پورے دین کا نچوڑ ہماری پیش کہانی میں ہے. جناب خان صاحب تشریف لائیے, نظامت کریے.